اندر انہوں نے قائم کیا ہے. اس وقت یہ دو ریاستیں متحدہ عرب امارات مکمل, یہ سات ریاستیں, یہ اسرائیل کا دارالخلافہ ہے اصل میں, اور یہ پوری دنیا کو انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ذریعے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین, ہمارے اس چینل میں آپ لوگوں کا استقبال ہے. ناظرین, آج اس ویڈیو کے اندر ہم یہ جانیں گے کہ یہودی اسرائیل جو ہے تعداد میں اتنے کم ہیں, پھر بھی مسلمانوں پر کیوں بھاری ہے, اور مسلمانوں سے زیادہ اس کے پاس اتنی طاقت ہے کیوں ہے, کیا ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے اور ایجوکیشن کی وجہ سے انہوں نے پوری دنیا پر اپنی طاقت کو قائم اور برقرار رکھا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, ہم اس ویڈیو کے اندر جانیں گے. اس مولانا کے ان باتوں کو سنیے اور سماعت فرمائیں. جب تک ہمارے اس چینل کو آپ سبسکرائب کر دیجیے اور فالو کرنا مت بھولیے گا. لائک اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ اس کے متعلق آپ کے کیا خیالات ہیں. اسرائیل انفارمیشن ٹیکنالوجی میں, آئی ٹی میں اس وقت قیادت کر رہا ہے پوری دنیا کی, خصوصاً جاسوسی میں. اسرائیل نے اتنا اپنا بھرم بنایا ہوا تھا, دبدبا روب اپنا دنیا کے اوپر قائم کیا ہوا تھا کہ تمام انفارمیشن ٹیکنالوجی اپنی مٹھی میں رکھی ہوئی تھی کہ کوئی بھی پاکستان میں, یہ پہلے آئی بھی ہے یہ خبر, چند سال پہلے پاکستان کے اخباروں میں چھپی ہے, دنیا کے اخباروں میں چھپی ہے کہ پاکستان کے جتنے ہمارے فوجی افسران ہیں ان کی گفتگو, ان کے ٹیلی فون, ان کے دفتروں کے حالات, اور ہمارے جتنے حکمران ہیں, وزراء ہیں, کابینہ ہیں, جتنی بھی اہم ہمارے اہلکار ہیں یا دفاتر ہیں, ان سب کو اسرائیل باقاعدہ آن لائن سن رہا ہوتا ہے. چونکہ انہوں نے جو کچھ مثلا وائرلیس سیٹ لیتے ہیں اسرائیل کا بنا ہوا ہے, بے شک امریکہ کا ہو, چائنا کا ہو, لیکن پیچھے کمپنی اسرائیلی کمپنی ہے, صہیونی کمپنی ہے. وہ جب کوئی ڈیوائس بناتے ہیں, کمپیوٹر بناتے ہیں, لیپ ٹاپ بناتے ہیں, موبائل بناتے ہیں, ابھی جو زیادہ مقبول پیسے والوں میں مقبول ترین موبائل ہے وہ ایک مثلا عوامی نوعیت کا جو استعمال ہوتا ہے وہ آئی فون ہے, امریکی کمپنی بناتی ہے. یہ فون جس کے پاس ہے اس کا, اس کے فون پہ جو کچھ بات ہوتی ہے وہ ساری کنٹرول روم میں سنی جاتی ہے. اسرائیل نے یہ کنٹرول روم دبئی میں بنایا ہے, ابوظہبی میں بنایا ہے. اسرائیل کا دارالخلافہ انفارمیشن, آئی ٹی دارالخلافہ, ٹیکنالوجی کا دارالخلافہ تل ابیب نہیں ہے, کیونکہ اسے اس دن کا پتا تھا کہ ایک دن تل ابیب یا حزب اللہ کے راکٹوں کی زد میں آ جائے گا, یا ایران کے مزائل کی زد میں آ جائے گا, یا فلسطینیوں کے حملے کی زد میں آ جائے گا, اور یہاں جو کچھ ہم نے رکھا ہوگا وہ سب تباہ ہو جائے گا. اس لیے انہوں نے حفاظتی طور پر اپنے لیے ایک بیک اپ بنایا, اور جتنی ٹیکنالوجی تھی اور انفارمیشن والا سسٹم تھا وہ سارا ابوظہبی اور دبئی کے اندر انہوں نے قائم کیا ہے. اس وقت یہ دو ریاستیں متحدہ عرب امارات مکمل, یہ سات ریاستیں, یہ اسرائیل کا دارالخلافہ ہے اصل میں, اور یہ پوری دنیا کو انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ذریعے سے کنٹرول کرتے ہیں. چونکہ ان کے اندر اگر مشینیں ان کے بنی ہوئی نہیں ہے, لیپ ٹاپ سافٹ ویئر انہی کا بنا ہوا ہے, جو اس کے اندر سافٹ ویئر ہے استعمال ہوتے ہیں وہ سب انہی کے بنے ہوئے ہیں. واٹس ایپ انہی کا بنا ہوا ہے, اینڈرائڈ سسٹم انہی کا بنا ہوا ہے, جو کچھ یہ استعمال کرتے ہیں وہ سب ان کا بنا ہوا ہے. اور انہوں نے بنایا ایسا ہے کہ یہ گھر بیٹھے بیٹھے آپ جو باتیں, گھریلو باتیں کرتے ہیں وہ سن رہے ہیں, آپ سیاسی باتیں کرتے ہیں وہ سن رہے ہیں, آپ مذہبی باتیں کرتے ہیں وہ سن رہے ہیں, سب کچھ 100% سن رہے ہیں. یہ توہم نہیں ہے, یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ سب کچھ سن رہے ہیں. چونکہ یہ بہت ساری چیزیں انہوں نے یہ سافٹ ویئر فری میں آپ کو دیے ہوئے ہیں. مثلا واٹس ایپ پہ کوئی پیسہ نہیں لگتا آپ کا, فری میں یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں, گروپ بنائیں, واٹس ایپ میں بات چیت کریں, اتنی بڑی سروس فری میں. کیا کسی سرمایہ دار کو جچتا ہے یہ کام, وارا کھاتا ہے کہ پوری دنیا کو, یا مثلا یہ انٹرنیٹ جو سہولتیں ہیں, گوگل ہے, کوئی پیسہ لیتا ہے آپ سے گوگل؟ ساری دنیا بھیا کروڑوں اربوں لوگ گوگل استعمال کر رہے ہیں, ایک روپیہ کوئی نہیں ادا کرتا, فری میں کر رہے ہیں. اور گوگل اتنا خیراتی کام کیوں کر رہا ہے, اتنا مفت میں لنگر کیوں دے رہا ہے ساری دنیا کو؟ مفت نہیں ہے میرے بھائی, بہت مہنگا پڑ رہا ہے آپ کو. اس لیے کہ وہ یہ سہولت آپ کو دے کے کہ آپ یہ سہولت لیں, اور جو کچھ آپ کے پاس معلومات ہیں, آپ سوچتے کیا ہو, آپ کرتے کیا ہو, آپ پسند کیا کرتے ہو, ناپسند کیا کرتے ہو, آپ کے احساسات کیا ہیں, آپ کے جذبات کیا ہیں, وہ سارے آپ کے ذریعے سے لے لیتا ہے. یہ اس کا ڈیٹا کہلاتا ہے. ڈیٹا وہ معلومات ہیں پوری دنیا سے مصدقہ اور حقیقی معلومات جو ذخیرہ کر لی جاتی ہیں, اور پھر ان کو آئندہ کے لیے اقتصادی مقاصد کے لیے, کمرشل مقاصد کے لیے, تجارت کے لیے, عسکری مہمات کے لیے, اور فوجی اور جنگی مہمات کے لیے ان کو استعمال کیا جاتا ہے. اس معلومات کے ذخیرے کو ڈیٹا کہتے ہیں. آج فیصلہ کن بارود اور اسلحہ نہیں ہے, آج کا سرمایہ ڈیٹا ہے جس کے پاس ہے. اور یہ انہوں نے نیٹ ورک بنا کے, انٹرنیٹ بنا کے آپ کو سارا ڈیٹا مفت میں آپ ان کے لیے دے رہے ہو. شیطان اتنا ڈیٹا نہیں ابلیس جمع کر سکا. اس نے اللہ سے یہ توفیق مانگی تھی کہ مجھے انسانوں پر مسلط رہنے کی توفیق دے. اس نے جو مانگا, اس نے انٹرنیٹ نہیں مانگا تھا اللہ سے, چونکہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کا کوئی مطالبہ رد نہیں کیا. انسان کی کوئی دعا قبول نہیں ہوتی, شیطان کی ہر دعا
दुआ कबूल कर ली। शैतान ने कहा कि मैं इनको गुमराह करूंगा, अल्लाह ने कहा बेशक कर, कोई रोक टोक नहीं है। शैतान ने कहा मैं इनको बहकाऊंगा, कहा ठीक है। उसने कहा कि मुझे ताकत दो, ये लो ताकत। उसने कहा मुझे मोहलत दे कयामत तक, ये ले मोहलत। आप भी अल्लाह से कहें कि खुदाया मुझे कयामत तक जिंदा रहने दे, मुझे कयामत तक इतनी ताकत दे दे, मुझे कयामत तक इतना इल्म दे दे, ऐसी चीजें दे दे, कोई चीज नहीं मानी जाएगी इंसान की, उसकी मान ली गई। ये इंटरनेट नहीं बना सका वो, ये आज के शयातीन ने बनाया। और हर खोपड़ी को कुरीद के, मसलन घर में माँ बाप को पता नहीं कि उनके बच्चे क्या सोचते हैं, गूगल को पता है इनके बच्चे क्या सोचते हैं, शोहर को नहीं पता उसकी बीवी क्या सोचती है, दिल में उसके क्या है, गूगल को पता है ये बीवी क्या सोचती है, व्हाट्सएप को पता है इस बीवी के दिलो दिमाग में क्या गुजर रहा। अगर ये शोहर व्हाट्सएप से राबता करे कि प्लीज व्हाट्सएप मेरी बीवी की सोच मुझे बताओ, तो वो बता देंगे कि ये क्या सोच रही है। बीवी शोहर के बारे में, भाई बहन के बारे में, बहन भाई के बारे में, बच्चे वालदैन के बारे में, वालदैन बच्चों के बारे में, ये सारे मुखलिस जो एक दूसरे के बड़े मुखलिस हैं, अगर गूगल से पूछे ये एक दूसरे के बारे में क्या सोचते हैं, वो खोल के, वो कयामत वाला मंजर होगा, महशर वाला, यौम तुबला सराइर, जब सारे हकाइक खोल के सामने आएंगे, यौम यफिरुल मर, हर आदमी हर आदमी से भागेगा। अगर गूगल ये सारा कचा छटा खोल के बता दे कि ये क्या सोचते हैं एक दूसरे के बारे में, तो ये आज ही भागेंगे एक दूसरे से। ये मुफ्त नहीं है, ये भारी इसकी कीमत आप लोग अदा कर रहे हैं। इस लिहाज से चूंकि आज की ये टेक्नोलॉजी, ये डेटा, ये दस्तरस जिसके पास है दुनिया पे उसका कंट्रोल है, और ये तय था, सारी दुनिया मानती है कि सहयोनी और इसराइली इसमें पेश पेश है।